अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इस ज़मान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हारिस रऊफ़ के साथ जो फ्लोरिडा में एक वाक़या पेश आया, जहाँ पर एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जहाँ पर वो एक खातून के साथ चलते हुए दिखाई देते हैं। अचानक एक मद्दा उनके पास आता है, उनके पीछे पड़ जाता है, उनको गाली देता है और उसके बाद वहाँ पर उनके दरमियान कुछ हाथापाई होने लगती है। कुछ और क्रिकेटर्स बीच में पड़ते हैं और उनको छुड़वाते हैं, और ये सारी चीज़ें आपने कल से लेकर अब तक सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा देखी होंगी। तो बहुत सारे लोग जानना चाह रहे थे कि असल वाक़या क्या है, असल वाक़ये की हकीकत क्या है, वो तो मैं आपको बताऊंगी। साथ में जो खातून थी वो कौन थी, और इसके ऊपर मोहसिन नकवी जो हैं उनका रद्द-ए-अमल भी आया है, और ये कि जिसने बदतमीज़ी की थी वो माफ़ी मांगने पे तैयार है या नहीं है, वो कौन निकला है कौन नहीं है। इसके अलावा हारिस रऊफ़ ने भी इस पूरे वाक़ये के ऊपर अपनी खामोशी जो है वो तोड़ दी है। पूरा मामला जो है वो मैं आपके सामने वन बाय वन जो है वो रखती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के जो फास्ट बॉलर हैं, यानी कि हारिस रऊफ़, उन्होंने फ्लोरिडा के अंदर बेसिकली वाक़या पेश आया। कुछ लोग कोई मुल्क समझ रहे हैं, कुछ लोग कोई मुल्क समझ रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ये वाक़या फ्लोरिडा का है। हारिस रऊफ़ ने सोशल मीडिया एक्स के ऊपर आकर अपना बयान जो है वो जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने इस मामले को सोशल मीडिया पर ना लाने का फैसला किया था, यानी कि मैं नहीं चाहता था कि ये चीज़ जो है सोशल मीडिया पर आए। लेकिन उन्होंने कहा कि अब ये वीडियो जो है, ये जब से मंजर आम पर आई है, उसके बाद से ज़ाहिरी बात है कि मुझे अब इसके ऊपर बात करनी पड़ेगी। तो उन्होंने कहा कि अब क्योंकि वीडियो मंजर आम पर आ गई है, तो मुझे लगता है कि इस सूरत हाल पर बात करना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि अवामी शख्सियात होने के नाते हम अवाम से हर किस्म के तासुरात के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। फैन हमारे ऊपर हमें हिमायत या तनकीद करने के हकदार हैं, लेकिन जब बात मेरे वालिदैन और मेरे फैमिली की आएगी तो मैं उसके मुताबिक जवाब देने में कोई भी हिचकिचाहट महसूस नहीं करता। उन्होंने कहा कि बेसिकली उन्होंने कहा हारिस रऊफ को दीगर फैंस, उन्होंने कहा कि उन्होंने भी रोका। उन्होंने बार बार फैन को कहा कि आपके वालिद ने ये तरबियत की है आपकी। याद रहे कि मैं आपको बता दूं कि कौमी टीम के जो खिलाड़ी हैं, T20 वर्ल्ड कप में इंतहाई बुरी परफॉर्मेंस के बाद जब से हारे हैं, तब से लोगों का गुस्सा सातवें आसमान पर है। कुछ पिछले सालों से मैं नोटिस कर रही हूँ कि लोगों के अंदर जो है ना, अदम बर्दाश्त बहुत कम हो चुकी है। पहले लोग किसी के ऊपर तनकीद करते थे, लेकिन अगर कोई पब्लिक प्लेस पे किसी को कोई क्रिकेटर या कोई पॉलिटिशियन आपको मिल जाता था और उनके साथ उनकी फैमिली होती थी, तो लोग कम से कम इस बात की, मैं स्पेशली ये वर्ड इस्तेमाल करना चाहती हूँ, हया करते थे, यानी शर्म करते थे कि भाई किसी की फैमिली है, कोई बैठा हुआ है। तो अब तो लोग बाकायदा तौर पे वहां जाते हैं, नारे कसना शुरू कर देते हैं। आपको याद होगा एहसन इकबाल जो सियासतदान है, उनके साथ ये वाक़या पेश आया था। फिर आपको याद होगा मरियम औरंगज़ेब के साथ लंदन में वाक़या पेश आया था, जब उनके कॉफ़ी शॉप में वो गई थी और उनके ऊपर नारेबाजी हुई थी। नवाज शरीफ के साथ ये वाक़या पेश आया था, जब 10 लड़कों ने आकर उनकी गाड़ी के ऊपर कॉफ़ी फेंकी थी, बदतमीज़ी करना शुरू कर दी थी। उसके अलावा आबिद शेर अली के साथ ये वाक़या पेश आया था, और अब क्रिकेटर्स के साथ ये वाक़या पेश आया है। और उनका ये कहना था कि अगर मेरी बीवी मेरे साथ ना होती या मेरी फैमिली मेरे साथ ना होती तो शायद मैं बर्दाश्त कर लेता, लेकिन जब मेरी फैमिली मेरे साथ होगी और मेरे ऊपर इस तरह के नारे कसे जाएंगे और बदतमीज़ी की जाएगी, तो मैं उसका जवाब देने का हक रखता हूँ। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि कौमी टीम के जो खिलाड़ी हैं T20 वर्ल्ड कप में, वो इंतहाई बुरी परफॉर्मेंस के बाद जो है लोगों का ये रद्द-ए-अमल तो सामने आ रहा है, लेकिन उसमें काफ़ी लोग जो हैं, हमारे क्रिकेटर्स जो हैं, वो टोलियों की सूरत में पाकिस्तान वापस चले गए हैं। कप्तान बाबर आजम, अमाद वसीम, मोहम्मद आमिर और आजम खान समेत 6 खिलाड़ी जो हैं वो बाद में जो है पाकिस्तान जाएंगे। पहले उन्होंने पाकिस्तान जाना था और अब उन्होंने वहां का जो इरादा है वो थोड़ा तर्क कर दिया। अब इस पूरे मामले के बारे में आपको बता दूं कि जो मामला पेश आया है ये हारिस रऊफ के साथ, उसके बाद चेयरमैन पीसीबी और साथी खिलाड़ी जो हैं वो हारिस रऊफ के हक में बोल पड़े हैं। क्या मामला आते हैं जरा सुन लीजिएगा, और इसके ऊपर मोहसिन नकवी ने क्या कहा है वो भी मैं आपके सामने रख देती हूँ कि फैन के साथ झड़प के मामले पे चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी और उनके जो साथी खिलाड़ी हैं वो हारिस रऊफ के हक में आ गए हैं और उनके हक में बात कर रहे हैं। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी जो हैं उन्होंने भी एक्स के ऊपर आकर बात की और बयान देते हुए कहा कि हारिस रऊफ के साथ जो भी वाकया पेश हुआ है उसकी मैं सख्ती से मजम्मत करता हूँ। उन्होंने कहा कि हमारे खिलाड़ियों के साथ ऐसे वाकयात मुकम्मल तौर पर नाकाबिले कबूल हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि इस वाक़े में जो मुलव्विस हैं वो फौरी तौर पे हारिस रऊफ से माफ़ी मांगे, और अगर ऐसा ना किया गया तो जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। फैन के साथ झड़प के मामले पे साथी खिलाड़ी शादाब खान, शान मसूद और जुनेद खान और हसन अली,
ان سب نے بھی ایکس کے اوپر آ کر حارث رؤف کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی کیا اور ان کے حق میں بیان دیا اور کہا کہ سابق ٹیم ڈائریکٹر محمد حفیظ نے بھی حارث رؤف کے ساتھ اظہار یکجہتی جو ہے وہ کیا ہے۔ محمد حفیظ جو ہیں ان کا کہنا تھا کہ فینس کو کھلاڑیوں کی ذاتی زندگی کا احترام کرنا چاہیے، کھلاڑیوں کی ذاتی زندگی اور پروفیشنل زندگی کے حدود کا احترام لازم ہے۔ حسن علی نے کہا کہ حارث رؤف کی وائرل ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھی، فین سے کہوں گا کہ تنقید کا حق حاصل ہے مگر تنقید جائز طریقے سے کی جائے، کھلاڑیوں کے ساتھ احترام اور ان کی فیملی کا لحاظ کیا جائے، ہم سب پاکستان کی بہتری کے لیے خواہش مند ہیں۔ اس کے اوپر جنید خان نے معاملے کے اوپر پورے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ تنقید سب کا حق ہے مگر گالی دینا اور ذاتی زندگی میں مداخلت کسی کا حق نہیں ہے۔ شان مسعود نے بھی کھلاڑیوں کے ساتھ نامناسب زبان کے اوپر جو ہے وہ اپنا رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اس طرح کی جو نامناسب زبان ہے یا کھلاڑیوں کو آپ جگہ جگہ روک کر ان کو گالیاں دیتے ہیں، خاص طور پہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی اپنی ماں بہن بیٹی کے ساتھ جا رہا ہے تو راستے میں ان کو روک لیا جاتا ہے اور ان کے ساتھ بدتمیزی کی جاتی ہے، تو اس عمل کو اس عمل کو قابل مذمت انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں۔ شاداب خان جو ہیں انہوں نے کہا کہ تنقید کا حق فینس کو ہے مگر اسے ہم سیکھتے ہیں، مگر کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ فیملی کی موجودگی میں آپ کے اوپر حملہ کر دے، اور اگر آپ کی فیملی کے سامنے کوئی آپ پر ذاتی حملہ کرے تو آپ کو کیسا محسوس ہوگا۔ اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ فلوریڈا کے اندر جو ہے یہ ایک فین تھا جس نے بیسیکلی نہ صرف گالی دی بلکہ ٹچ کرنے کی کوشش کی، الجھنے کی کوشش کی، جس کے بعد یہ ویڈیو جو ہے وائرل ہو گیا جس میں حارث رؤف اور فین جو ہیں ان کے درمیان فوٹو بنانے کے معاملے میں بھی تکرار ہوئی۔ حارث جو ہے وہ اپنی اہلیہ کے ساتھ مبینہ طور پہ جو ہے وہ جا رہے تھے جب فین نے انہیں گالی دی اور اس پہ حارث انہیں مارنے کے لیے دوڑے، اہلیہ اور دیگر فینز نے بیچ بچاؤ کرانے کی کوشش کی۔ تو یہ انتہائی بدتمیزی ہے کہ کوئی کسی کی ماں بہن بیٹی ہو اور آپ اس کے سامنے گالیاں دینا شروع کر دیں، پہلے آپ آئیں اور کہیں کہ تصویر بنوانی ہے اور پھر آپ ان کے ساتھ الجھ پڑیں اور پھر آپ ان کو ٹچ کرنے کی کوشش کریں اور پھر آپ جو ہے وہ بعد میں کہیں کہ ہم تو فینز ہیں اور ہمیں تو ہر طرح کا یہ حق جو ہے وہ حاصل ہے۔ اس کے اوپر احمد شہزاد جو ہیں ان کا بھی رد عمل آیا ہے اور قومی کرکٹ ٹیم کے جو احمد شہزاد ہیں ان کا کہنا تھا کہ پاکستانی ٹیم کے کھلاڑیوں نے فاسٹ بالر حارث رؤف سے ہمدردی کے لیے سوشل میڈیا پر پوسٹ تو لگائی ہیں، وہ انہیں T20 ورلڈ کپ میں خراب کارکردگی پہ قوم سے معافی مانگنے کے لیے بھی لگانی چاہیے تھی۔ انہوں نے گزشتہ روز جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر ایک جو ویڈیو سامنے آئی ہے اس کے اوپر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ حارث رؤف کو ایک فین سے الجھتے دیکھا تھا۔ اس حوالے سے حارث رؤف نے اپنے بیان میں وضاحت بھی کی تھی کہ کارکردگی پر تنقید فینس کا حق ہے، لیکن اگر کوئی میرے والدین کے بارے میں کچھ کہے گا تو اسے جواب ضرور ملے گا۔ پی سی بی کے جو محسن نقوی ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ انہوں نے شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اس کا نوٹس بھی لیا ہے، اور اس حوالے سے جو ٹیسٹ کرکٹر احمد شہزاد ہیں انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر آ کر لکھا کہ جہاں ہم حارث رؤف کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کی مکمل مذمت کرتے ہیں، وہیں یہ بات بھی اہم ہے کہ کھلاڑیوں کی طرف سے حارث کو سپورٹ کرنے کے لیے جو پوسٹ لگائی گئی ہیں وہ ورلڈ کپ میں ان کی خراب کارکردگی کی وجہ سے شائقین سے معذرت کے طور پہ بھی ہونی چاہیے تھی۔ یعنی ان کا کہنا یہ تھا کہ ایک طرف آپ ان کے ساتھ یہ تو مذمت کر رہے ہیں کہ جو فینز ہیں انہوں نے بدتمیزی کی ہے، لیکن جو آپ کی اپنی خراب کارکردگی ہے اس کے اوپر بھی آ کے قوم سے معافی مانگنی تھی، اس کے اوپر بھی پوسٹ لگانی تھی کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہمارے سے اچھی پرفارمنس نہیں ہوئی ہے۔ احمد شہزاد نے ایکس کے اوپر یہ بھی لکھا کہ اچھا ہوتا کہ اگر یہ کھلاڑی قوم سے معافی مانگتے، اگر یہ کھلاڑی شرمندہ ہوتے اور یہ کھلاڑی امریکہ، انگلینڈ یا دبئی میں چھٹیاں گزارنے کے بجائے پاکستان واپس آ جاتے اور تو پھر بہت ہی اچھا ہوتا، قوم سے معافی مانگتے۔ قومی کرکٹر کا یہ بھی کہنا تھا کہ کھلاڑیوں کو ان کی پوسٹ سے بیانیہ نہیں بدلنا چاہیے اور شائقین کو کھلاڑیوں کی خراب پرفارمنس کا جواب ملنا چاہیے۔ احتساب اب بہت ضروری ہے، کھلاڑیوں کے ایک ہی گروپ نے پچھلے 5 سال میں ہمارے ملک کے لیے کچھ نہیں جیتا ہے اور پاکستان کی اجتماعی کامیابی کو ترجیح دینے کے بجائے ذاتی سنگ میل کو ترجیح دی جاتی ہے۔ یہ پاکستان کے اندر ویسے بڑی خراب بات ہے کہ ایک ٹیم کے طور پہ نہیں کھیلتے، ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ میری پرفارمنس اچھی ہو، دوسرا جائے بھاڑ میں۔ تو بہرحال لوگوں کو obviously تکلیف ہوتی ہے تو یہ گیم، لیکن لوگوں نے اس کو اب اپنی ذاتی زندگی کا ایک حصہ بنا لیا ہوا ہے۔ اس کو کسی ملک سے جو ٹیم ہار جاتی ہے خاص طور پہ پاکستان، اس کے بعد ہمارے لوگ جو ہے وہ اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں کہ وہ بھول جاتے ہیں کہ سامنے والا جو شخص ہے وہ کس کنڈیشن میں ہے، کس حالت میں ہے، فیملی کے ساتھ ہے، فیملی کے بغیر ہے، وہ حملہ کرنے سے بھی باز نہیں آتے ہیں۔ تو بہرحال اب محسن نقوی جو ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جس شخص نے ان کے اوپر حملہ کیا تھا اس کو پکڑ کے اس کو سزا دی جائے گی اگر اس نے معافی نہ مانگی تو، اور جیسے ہی اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کمنٹ سیکشن پہ اور بتائیے کہ یہ جو پورا معاملہ آپ کے سامنے آیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ فین نے جو یہ حرکت کی ہے کیا صحیح کی ہے، یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ حارث رؤف کو اس طرح کا رد عمل نہیں دینا چاہیے تھا؟
یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوا وہ صحیح ہوا تھا؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔